الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وعلى آلك وصحبه يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحبه يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين وعلى آلك وصحبه يا خاتم النبيين. سبحان الله سبحان الله. اے کربلا کی خاک تو اسے حساب نہ کو قبول. اے کربلا کی خاک تو اسے حساب نہ کو قبول. کہ تڑپی ہے تجھ پہ لاشے جگر کو صاحب سید کے خون سے تیری پیاس بجھ گئی. سید کے خون سے تیری پیاس بجھ گئی. سیراب کر گئی تجھے خونے رگے رسول. اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کے پیارے حبیب علیہ السلام کی بارگاہ ناز میں کلائے عقیدت پیش کرنے کے بعد نہایت واجب احترام معزز و محترم علماء کرام اور حضرات شناخان مصطفیٰ اشاقان مصطفیٰ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی یہ نورانی اور مقدس محفل جو کہ مرکزی میلاد مصطفیٰ کونسل کے زیر اہتمام اور زیر انتظام بھائی محمد تنویر صاحب انہیں کا تذیر ہے جس میں ہم سب حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور. آمین. خان کے کائنات اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا الذین اذا اصابتهم مصیبۃ. یہ خوشخبریاں ان لوگوں کے لیے ہے جن کو جب مصیبت پہنچتی ہے تو کیا کرتے ہیں انا للہ وانا الیہ راجعون. خالق کائنات اللہ رب العالمین نے فرمایا وہ وبالا نہیں کرتے, اپنے چہرے پر تماچے نہیں مارتے, بے صبری کا مظاہرہ نہیں کرتے, بلکہ کہتے ہیں کہ ہم اسی سے آئے تھے اور اسی کی طرف ہی جانے والے ہیں. قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. ہم اللہ کی طرف سے آئے تھے اور اللہ کی طرف ہی جانا ہے.
خالق کائنات نے فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ, اگر تم نے وہ بندے دیکھنے ہیں جن پر اللہ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں تو یہ وہی لوگ ہیں. سبحان اللہ. فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ, اور خالق کائنات نے فرمایا یہ وہی لوگ ہیں جو کامیاب ہیں اور ہدایت یافتہ ہیں. سبحان اللہ. اب قرآن نے ہمیں یہ بتایا کہ اللہ والوں پر مصیبت آئے تو وابینا نہیں کرتے چیخو پکار, نہیں کرتے اپنے چہرے پر تماچے نہیں مارتے, اپنا سینہ نہیں پیٹتے, اپنے بال نہیں کھوستے, بلکہ اللہ کی بارگاہ میں کہتے مولا ہم تیری طرف سے آئے تھے اور تیری طرف سے ہی جانے والے ہیں. جب عام بندے کی یہ شان ہے تو حسین کے گھرانے کی کیا شان. سبحان اللہ. امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کے گھرانے کا یہ کیا مقام ہوگا؟ کیا ان کو اس آیت کا پتا نہیں تھا؟ امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے چلتے ہوئے جب آپ آخر میں رہ گئے, سارے شہزادے قربان ہو گئے, آپ کی باری آئی تو حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ آپ بیمار تھے, عرض کی ابا جان مجھے اجازت دے میں بھی میدان کرب و بلا میں جا کر اپنی جان کا نذرانہ پیش کروں. فرمایا بیٹا ایک تو بیمار ہے تجھ سے کھڑا نہیں پا جا رہا, اور دوسری بات ان شہزادیوں کا رکھوالا تو بن کر جائے گا, میرا امتحان ختم ہونے والا ہے اور تیرا امتحان شروع ہونے والا ہے. سبحان اللہ. امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے سر پر امامہ نبی پاک کو سلام کا وعدہ, ہاتھ میں صرف کارے حیدری پکڑی اور پٹکا حسن مصطفیٰ کا وعدہ, اور میدان میں جانے لگے تو اپنی بہن حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا اور دیگر شہزادیوں کو بلا کر کہا یاد رکھنا جب حسین کا لاشا تڑپے تو بہن کی آواز نہ آئی, اندر سے چیخوں پکار کی آواز نہ آئی, اے میری بہن جیسے تم نے اپنے بیٹوں کے لاشے تڑپتے ہوئے دیکھ کر صبر کیا تھا, حسین کا لاشا بھی دیکھ کر صبر کرنا ہے بے صبری کا مظاہرہ. بے شک یہ باقاعدہ طور پر امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ آپ کہہ کر چلے تھے اب میدان کرب و بلا میں جاتے ہیں, اور آپ جا کر کوفیوں کو پھر کہتے ہیں کوفیوں میں اب بھی کہتا ہوں مجھے پہچانو کہ میں کون ہوں. سبحان اللہ. بار بار اس لیے کہا تاکہ قیامت کے دن بھی عذر نہ پیش کر سکے کہ یا اللہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلا, اگر پتا چلتا یہ تیرے نبی کا نواسا ہے تو ہم کبھی ایسا ظلم نہ کرتے. آپ نے بار بار اس لیے کہا لیکن ایک ہی آواز آتی ہے, اے امام حسین یا بیعت یا لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ. فرمایا اگر میں نے بیعت کرنی ہوتی تو گھر کا گھر کیسے قربان کرتے. سبحان اللہ. عاشق تک اس نے نانے کا وعدہ وفا کر دیا, جس نے حق کربلا کا ادا کر دیا, گھر کا گھر سب سپرد خدا کر دیا, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھ سلام. امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ ماشاءاللہ مرکزی میلاد مصطفیٰ کوشل کے صدر جناب الحاج منظور احمد غوری صاحب آپ کی تشریف لے آئے ہیں, اور ماشاء اللہ یہ محبت کی بات ہوئی, یہ پہلے کی کھجوری ہمارے پاس ہمارے دوست لے کر آئے ہیں, تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ تازہ تازہ حج کر کے آئے ہیں. سبحان اللہ. غوری صاحب بھی حج کر کے آئے ہیں. آج ہمارے درمیان دو ایسے لوگ ہیں جنہوں نے حج کیا اور بھی شاید ہو, لیکن مجھے جن کی بارے میں ہوا دعا کرے اللہ ان کے صدقے ہمیں بھی حج رہنے کا نصیب. میں بات کر رہا تھا حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کی, توجہ فرمائیے اور کہیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. آپ میدان کربلا میں لڑتے لڑتے نہر فرات پہ پہنچ گئے, اور نہر فرات پہ جا کر آپ نے اپنی سواری سے کہا یہ دنیا کا پانی ہمارے لیے تو حرام ہو گیا ہے, تم پی لو آسمان
آسمان کی طرف چہرہ اٹھایا اور عرض کی مولا قوت گویائی دے میں تیرے نبی کے نواسے سے کلام تو کر لوں. عرض کیا امام علی نے کہا جس پانی کے لیے حضرت امام علی اصغر علی اکبر آل محمد پیاسے گئے تھے وہ پانی میں کیسے پی سکتا ہوں؟ وہ سواری آپ کسی طرح واپس پڑتی. امام علی نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ واپس آ رہے تھے کہ یزیدیوں نے چاروں طرف سے حملہ کر دیا, کسی نے نیزہ چلایا, کسی نے تیر چلایا, کسی نے تلوار چلائی, کسی نے خنجر پھینکا. آخر ایک ظالم کا نیزہ امام علی مقام کی چھاتی میں لگا اور آپ اپنی سواری سے نیچے نیچے آئے. ایک وقت تھا جب مسجد نبوی کے نا ہموار پس پہ یہ شہزادے گرتے اور چلتے ہیں, میرے آقا خطبہ چھوڑ دیتے ہیں اور جا کر ان کو اٹھا کے لاتے ہیں. آج میدان کربلا میں جب حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ ہو آپ زمین پر تشریف لائے تو سمت دوڑ کر آپ کی چھاتی پر چڑھ گیا. آپ نے فرمایا سمت ٹھہر جا, بتا آج دن کون سا ہے؟ کہنے لگا جمعہ کا دن ہے. فرمایا میں پردیسی ہوں, جمعہ تو نہیں پڑھ سکتا لیکن مجھے ظہر کی نماز پڑھ لینے دے تاکہ کربلا کی زمین گواہ رہے کہ حسین کی نماز قضا نہیں ہوئی. برداشت نہ ہوا کہ یہ تو کامیاب ہو گیا, یہ تو سجدہ شکر ادا کر رہا ہے. آج بھی لوگ جیت کا جب شکرانے کے دور پر سجدہ کرتی ہے تو گویا کہ حسین کی سنت ادا کرتے ہیں. آج بھی مسلمان کو جب خوشی ملتی ہے, کامیاب ہوتا ہے تو وہ سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوتا ہے اور کہتے ہیں مولا یہ کمال میرا نہیں, یہ کمال تیرا ہے, یہ تیری رحمت ہوئی ہے, میں کامیاب ہوا ہوں. حسین نے سر سجدے میں رکھا, سائے نے قلم اٹھایا, کہتا ہے اس کی ہمت پر علی شیر خدا کو ناز ہے. سبحان اللہ, زور سے کہہ دے یار سبحان اللہ. اس کی ہمت پر علی شیر خدا کو ناز ہے, اس نواسے پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے. صدقے دواروں نے بھی کیے پر اس کا نیا انداز ہے, اس نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ ہو آپ نے سر سجدے میں کہا, سمت سے رہا نہ گیا, ماری تلوار آپ کا سر تن سے جدا کر دیا. جب سر تن سے جدا ہوا تو سمت نے دیکھا امام علی مقام کے ہونٹ ہل رہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. دیکھ کر حیران ہوا, ابھی حسین زندہ ہے؟ تقدیر نے کہا مرائی کب ہے؟ حسین تو ہمیشہ کے لیے زندہ ہے, مرا تو یزید ہے اور یزیدی مرے ہے. حسین مرا نہیں ہے, حسین کل بھی زندہ تھے, حسین آج بھی زندہ ہے اور حسین کل بھی زندہ ہے. اس نے کان قریب کیا تو قرآن کے پڑھنے کی آواز آئی. سبحان اللہ, دیکھ کر حیران ہوا حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ, گویا کہ آپ نے فرمایا اے یزید تم نے میرا سر تو تم سے جدا کر دیا ہے لیکن قرآن کو میرے نبو سے جدا نہیں کر سکتا. آج بھی حسین کا اعلان کر رہے ہیں کہ جہاں قرآن ہے وہاں حسین ہے اور جہاں حسین ہے وہاں قرآن. اب یزیدیوں نے جشن منایا, آنے بیت اتحاد کی شہزادیوں نے سجدہ شکر ادا کیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یارو جو اپنے بیٹے امام کی بارگاہ میں پیش کرے کہ بھائی جان نانا جان کا فرمان ہے الصدقہ تو کرد البلا, صدقہ بلاؤں کا رد ہوتا ہے, تو میں صدقہ دینا چاہتی ہوں اگر اجازت دے تو. آپ نے فرمایا بہن یہاں گلا تر کرنے کے لیے پانی کا ایک قطرہ موجود نہیں ہے تو صدقہ کیسے دے گی؟ عرض کی بھائی جان جتنی بڑی مصیبت ہو صدقہ بھی اتنا بڑا دیا جاتا ہے.
مصیبت حسین پر آئے تو زینب اپنے بچے قربان کر کے سجدہ پیش کرے گی۔ تکبیر اللہ اکبر، ٹھنڈک دل دا چین یا حسین، یا حسین اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین، یا حسین اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین، یا حسین۔ حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کو امام صاحب نے فرمایا بچے چھوٹے، عرض کی بھائی جان مجھے اس سعادت سے روکیے نا، میں صدقہ دے رہی ہوں، اللہ میری قربانی کو قبول فرمائے۔ بچوں کو تیار کیا اور کہہ کر بھیجا کہ بیٹا میدان کربلا میں یزیدی سوال کرے، پوچھے کہ تم کون ہو، تو میرا نام نہ لینا، کہنا ہم حسین کے غلام ہیں۔ سبحان اللہ، ہم حسین کے غلام ہیں۔ جب بیٹوں کے لاشے تڑپے، امام عالی مقام اٹھا کے لے کے آئے تو سیدہ زینب نے سجدہ شکر ادا کیا۔ اگر یہ بال نوچنا، سینہ پیٹنا، یہ جناب والا اپنے آپ کو مارنا یہ جائز ہوتا تو سب سے پہلے سجدہ زینب کر دینا، لیکن سجدہ زینب نے تو سجدہ شکر ادا کیا ہے کہ مولا تم نے صدقہ قبول کیا ہے۔ امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی شہادت کے بعد یزیدیوں نے جشن منایا جس کو آج لوگ شام غریبہ کا نام دیتے ہیں، یہ بہرائی بے حیائی کو عروج دیتے ہیں، یہ کبھی یہ شام اس شام کے برابر نہیں ہو سکتی۔ شہزادوں کے لاشیں پڑے ہوئے ہیں اور انہوں نے گھوڑے دوڑائے، جشن منایا کہ ہم کامیاب ہو گئے ہیں، لیکن تقدیر نے ہنس کے کہا اور اے ظالموں، قتل حسین حسن نے مر گئے، یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے۔ ہر کربلا کے بعد یزید تب کامیاب تھا، اگر حسین اس کی بیعت کر لیتے، حسین نے تو سر دے دیا ہے، بیعت نہیں کی، لہذا کامیاب حسین ہوئے۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر شہداء کی لاشوں کے اوپر گھوڑے دوڑا کر اب یزیدی جا کے اپنے خیموں میں بیٹھ گئے۔ رات کا ٹائم ہوا، سیدہ زینب نے چہرے پر پردہ ڈالا، آ کر اپنے بھائی کے قریب بیٹھ گئے اور آپ جانتے ہیں یارو، جس کا اتنا پیارا بھائی ہو اور بھائی بھی ہو سیدہ ہو اور میرے گوروں کے پھٹ پڑے ہوئے، سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دیکھ کر کہتی ہیں زبان حال میں، اے دوست میرے سر نہ دینی، اے بہن تیری مجبور ہے، کتوں نے آما میں کفن مبا کے، اے تو شہر مت نہ دو، شہر مدینے اے سونا کفن بنا دی، لوکی تے کمر روڑ قبر آتے، اے میں چمبے دا باغ لگا دی۔ امام صاحب کی ہونٹوں سے آواز آتی ہے، یہ بے گورو کا پلا سے پڑے رہے۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ آپ کے مقابلے میں جو یزیدی تھے، یزیدیوں نے اپنے بندے جن کو قتل ہوئے تھے ان کو کفن پہنا کر ان کے جنازے پڑھا کر ان کو دفن کر دیا، ان کو بے گورو کفن پڑے رہنے دیا اور کیا کیا، آل بیت طہارہ کی شہزادیوں کو قیدی بنا لیا، اونٹوں کی ننگی کو ہاتھوں پر بٹھایا۔ واقعہ کربلا بھی بڑا دردناک ہے، لیکن کربلا کے بعد کے حالات بھی بڑے دردناک ہے۔ حضرت امام علی، امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو اونٹ کی ننگی کو ہاتھوں پر بٹھایا گیا،
بیماری ماری شاہ اللہ کے دین ہے. آج لوگ ہر کڑیاں پہن کر یہ صرف نشانی کے طور پر اور کہتے ہیں علامتی طور پر کہ ہم جناب امام زین العابدین کی سنت ادا کر رہے ہیں. ارے تجھے یہی سنت یاد رہی ہے, تمہیں پتا نہیں امام زین العابدین کا کردار کیا ہے. سبحان اللہ. اور یہ علامتی طور پر ہم کڑیاں پہننا یہ تو ویسے توہین ہے. کہاں وہ وقت جب یہ قافلہ چلتا ہے اللہ اکبر, آگے آگے ان یزیدیوں نے وہ جو 72 تن تھے ویرے لے لیے, ان کے سر کاٹ کر نیزوں پر چڑھا لیے, ہر ایک نے سر بانٹ لیے, اتنے اس کے حصے کے, اتنے اس کے حصے کے. اور حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر خونی کے حصے میں آیا, یہ سر نیزے کے اوپر ہے اور سارے کے سارے نیزوں کے اوپر سر لٹکا کے جا رہے ہیں. اپنی ایمان سے سوچو, ظالم سے ظالم آدمی نہیں ہوگا وہ یہ کام نہیں کر سکتا. بالکل صحیح. یزیدی کتنے ظالم تھے, اس لیے تو میرے آقا نے پہلے فرما دیا وَحُرِّمَتِ الْجَنَّةُ عَلَى مَنْ صَلَى أَهْلَ بَيْتِ. آقا کہا فرمایا جس نے میری اہل بیت پہ ظلم کیا اس پر جنت حرام ہو گئی ہے, اس کو کبھی جنت کی خوشبو آ سکتی نہیں. جنت میں ہو جائے گا جو اہل بیت کا ماننے والا ہوگا. اب یہ قافلہ جب چلا تو شہزادیاں بھی اونٹوں کی کوہانوں میں بیٹھی ہوئی ہیں. امام علی مقام کے شہزادے کی آنکھوں میں آنسو ہیں. کسی نے دیکھ کر کہا امام زین العابدین آج تو قید ہوا تو رو رہا ہے, یہ تو یوسف علیہ السلام کی سنت ہے. آپ نے فرمایا قید یوسف دی قید عابد دی, اس وچ فرق ہزارہ, یوسف قید اکلا ہویا میرے نال میں پردے دار. قید یوسف دی قید عابد دی, اس وچ فرق ہزارہ, یوسف قید اکلا ہویا میرے نال میں پردے دار. اور سنو کہنے والے, 40 سالہ پچھوں یوسف مل گئے باپ کے بھائیاں, میرا باپ قیامت ذکر پا گیا ہے جدا گیا. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ کا شہزادہ یہ قافلے کی نگرانی کرتے ہوئے جا رہے ہیں. ابن زیاد کے دربار کے کوفے پہنچے, کربلا کے میدان سے 80 کلومیٹر دور کوفہ ہے. اتنا 80 کلومیٹر آج جو سڑک جاتی ہے شاید وہ درمیان سے گئے ہو, تھوڑا فاصلہ کم ہو گیا ہو, کیوں کہ ادیشہ ویسے میں 80 کلومیٹر دور کوفہ ہے. اب جب کوفے میں پہنچے, ابن زیاد کے دربار میں پہنچے, آپ کا سر اکبر جب ابن زیاد کے سامنے رکھا گیا تو آپ کے ہونٹوں پہ ظالم چڑی لگ کے کہنے لگا کہ اے حسین بڑا چل دیا ہے. حضرت زید بن ارقم صحابی اس وقت وہاں موجود تھے, آپ کی آنکھوں سے آنسو آ گئے. فرمایا ظالم تو جانتا نہیں ہے ان لبوں کو کئی مرتبہ میں نے سرکار کو چھوڑتے دیکھا ہے, جہاں پر سینا پاک چڑی مار رہا ہے تو شرم کرو, انہیں پتا نہیں کہ حسین ابن علی ہے. ان شہزادوں کے لبوں کو کملی والے چھوڑتے رہے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. تو کہنے لگا بابا اگر تیرے بڑھاپے کا خیال نہ ہوتا تو تیرا سر قلم کر دیتا. فرمایا بے حیا, جس کو حسین کا خیال نہیں آیا اس کا میرا خیال کیسے آ سکتا ہے. جلدی کر, میں تو چاہتا ہوں حسین کی محبت میں بھی قربان ہو جاؤں. یہ حضرت زید بن ارقم وہی صحابی ہیں جن کے گھر کو دار ارقم کہا جاتا تھا. سبحان اللہ. دو حویلیاں مکے میں مشہور تھی نا, ایک دار الندوہ تھی جہاں سرکار کے خلاف بنانی ہوتی تھی, ایک دار ارقم تھی جہاں سرکار اور آپ کے چاہنے والے بیٹھ کر عبادت کرتے تھے. سبحان اللہ. یہ دار ارقم حضرت زید بن ارقم کا ہی گھر تھا. آپ عزت کر کے چلے گئے, پھر کوفے گئے. اللہ اکبر کبیرہ. حضرات محترم, حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں نازیبا الفاظ کہنے لگے تو ادھر سے جناب وہ بیٹیاں چمکاتے ہوئے امام زین العابدین کھڑے ہوئے. میں خبردار,
باغی نہ کہنا یہ حسین تو نبی پاک کے گلشن کا پھول ہے. سبحان اللہ. کہتا تو کون ہے؟ فرمایا میں بھی علی ہوں. سبحان اللہ. زور سے کہو نا میں بھی علی بن حسین ہوں. کہنے لگا تو بچ گیا ہے, اس کا سرکرم کیوں نہیں کیا؟ حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نکاح پوش ہے, آپ آگے تشریف لائی. فرمایا خبردار, اس اکیلے کو, اس کو اکیلا نہ سمجھنا, اس کو شہید کرنے سے پہلے اس کی پپو زینب موجود ہے, پہلے میرا سرکرم کرو پھر اس کا سرکرم کرنا. تو جانتا نہیں ہے کہ میں حضرت مولا کائنات کی شہزادی ہوں. سبحان اللہ. حضرات محترم, ان سروں کو کوفے میں پھرایا گیا, پھرا کر پھر دمشق کی طرف لے جایا جا رہا ہے. خولی کے بارے میں آتا ہے کہ خولی اپنے گھر گیا, کوفے میں اس نے سوچا تھوڑی دیر آرام کر لوں, چہرہ دھو لوں تاکہ صاف شفاف ہو جائے. اب اندر جانے لگا تو دل میں خیال آیا, میری بیوی تو اتنے بیعت کی ماننے والی ہے, اس کو پتا چلا تو کیسے برداشت کرے گی. جلتا ہوا تندور تھا, تندور کے اندر حضرت امام علی مقام کا سر نورہ کے اندر چلا گیا. آگ تو اس کی بجھ گئی, لیکن کیا ہوا کہ جب اس کی خالی کی بیوی نے اپنے شوہر کو دیکھا کہ تیرا کیا ہویا, بگڑا ہوا ہے؟ کہتا یزید کا ایک باغی تھا, اس سے جھگڑ کر کے آیا ہوں. آپ نے فرمایا باقی سچ کہتا ہے؟ کہا ہاں میں سچ کہتا ہوں. جب باہر نکلی تو تندور سے روشنی نکل رہی ہے جو آسمان کی طرف. مورخ نے تو یہاں تک لکھا کہ خولی کی بیوی نے حضرت سیدہ فاطمہ کو بھی آتے ہوئے دیکھا, سیدہ خدیجہ کو بھی آتے ہوئے دیکھا, سیدہ مریم کو بھی آتے ہوئے دیکھا کہ اس پیارے حضرت امام علی مقام کے سر سے پیار کر رہے تھے, اس نار پور کی روشنی میں تشریف لا رہی ہے. آپ دیکھ کر حیران ہوگی, یہ نور کے سونے آسمان کی طرف جا رہے ہیں, یہ کیا ہے؟ جب اس تنور میں دیکھا کہ حسین بن علی کا سر تھا, انہوں نے باہر نکالا, دوپٹے سے چہرہ صاف کیا, سبحان, آپ کے بالوں کو صاف کیا, زلفے صاف کیا. اللہ اکبر. اندر آئی تو فرمایا ظالم تو کہتا تھا باقی کا سر تھا, یہ تو حسین بن علی ہے, یہ تو نبی کا نواسا ہے, تو نے تو اپنے لیے جہنم خرید لیا ہے, مجھے پتا نہیں یہ جنتی نوجوانوں کا سردار ہے. آج وہ ساری باتیں تو بھول گیا. اس نے کہا چپ کر کا شور نہ بچا, بچے سوئے ہوئے ہیں, فرمایا مجھے بچوں کی پرواہ نہیں. اس نے چہرے پہ کپڑا ڈالا, کہنے لگی جاؤ تم باسنے جہنم ہو, میں تیرے گھر سے جا رہی ہوں, ایسے بدبخت کے ساتھ میں نہیں رہ سکتی. کہنے لگا چھوٹے بچوں کا خیال کر. آپ نے فرمایا تم نے حسین کے بچوں کا خیال نہیں کیا, میں تیرے بچوں کا خیال کیسے کروں؟ تاریخ میں مورخ نے لکھا ہے کہ خولی کی بیوی باہر نکلی کپڑا اوڑھ کر, دوبارہ زندگی میں نہیں ملی کہ کہاں گئی ہے, یہ خدا جانتا ہے یا وہ جانتی ہے. اب ان شہزادوں کے سروں کو لے کر راستے میں بے شمار کرامتی, اور میں تو حقیقت بات ہے کبھی کبھی سوچتا ہوں اور اس بات پہ قاصر ہو جاتا ہوں, یار یہ منظر دیکھنے والا تو نہیں تھا. جن شہزادوں کو میرے آقا نے اتنے ناز سے بالا, سیدہ فاطمہ سے عرض کرے اما صبح عید ہے, لوگ نئے جوڑے پہنیں گے, ہمارے جوڑے پرانے ہیں, تو ماں سر سجدے میں رکھ دیتی ہے, بیٹا سو جاؤ صبح نئے جوڑے مل جائیں گے. سر سجدے میں رکھ کے کہتی مولا ان کو نیا لباس نہ ملا تو صبح کہیں گے اما نے جھوٹ بولا تھا, فاطمہ کی چادر کی داد رکھ دیں. اور شہزادین کریمین کے لیے نئے جوڑے بھیج دے, اللہ نے جنت سے حضرت جبریل کو دے کر بھیج دیا. ان ظالموں کو شرم نہ آئی ایسا ظلم کرتے ہوئے؟ اور آج بولو جو یزید کو شہزادہ کہتے ہیں, حق پر کہتے ہیں, ان کو شرم آنی چاہیے. آل بیت پر اتنا ظلم کرنے والا شہزادہ نہیں ہو سکتا. بہرحال میں تو کہا کرتا ہوں اگر وہ شہزادہ ہے تو وہ تمہیں قبول ہو, ہمیں تو حسین ابن علی قبول ہے. ہم دعا کرتے ہیں
ہمارا حشر حسین کے ساتھ ہو اور تم دعا کرو تمہارا حشر یزید کے ساتھ ہو, تاکہ پتا چلا امام علی مقام رضی اللہ عنہ. آخری بات سنیے, بے شمار کرامات واقعات درمیان میں ہیں, لیکن وقت کا تقاضا ہے کہ مختصر بات کی جائے, پھر بھی لمبی ہو گئی. میرا دل تو چاہ رہا تھا چونکہ رات بھی میں ایک بجے گھر میں آیا ہوں, دو جگہ سے میں پڑھتی ہوں تقریر کر کے, تو پھر آپ نے دیکھا گلے پہ اثر بھی تھا, گلے پہ بھی اثر اب نہیں ہے. سبحان اللہ, آج یہ شروع شروع میں تھا, اب تو ٹھیک ہو گیا ہے ذکر حسین کی برکت سے. بہرحال آخری بات یہ ہے کہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے ساتھیوں کے سر لے کے جا رہے ہیں, عیسائیوں کے پادری نے گرجے میں بیٹھے اندر سے دیکھا, یہ حسین ابن علی کے چہرے سے ایسے شعلے اڑ رہے ہیں, سبحان اللہ, ایسے نور کی لاٹیں نکل رہی ہیں جو آسمان کی طرف جا رہے ہیں. سبحان اللہ, باہر نکلا اور کہا کہ بات سنو, رات ہو گئی ہے یہاں رک جاؤ. سبحان اللہ, رات ہو گئی ہے یہاں رک جاؤ. کہنے لگے بات تو تیری ٹھیک ہے, لیکن تجھے کیا لالچ ہے, اگر رات ہم رکے تو تو ہمیں کیا دے گا؟ فرمایا میرے پاس 10,000 درہم ہے, جو میری ساری زندگی کی کمائی ہے وہ لے لو, اور ایک رات کے لیے یہ سر مبارک مجھے دے دو. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. عیسائی نے 10,000 درہم ان کو دیے, عیسائیوں کے پادری نے آپ کا سرینڈر لیا, اندر گیا, غلام کے عطر اور جناب اللہ کے اوڑے سے آپ کے سر مبارک کو دھویا, داڑھی مبارک کو دھویا, کنگھی کی صاف ستھرا کر کے سامنے رکھا. جب رکھا نا تو امام علی مقام کے ہونٹ ہلنے لگے. عیسائیوں کے پادری کی زبان سے بے ساختہ کلمہ جاری ہو گیا, کہنے لگا حسین تو آج بھی زندہ ہے. سبحان اللہ اکبر کبیرہ, کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا. جب صبح کا ٹائم ہوا نے کہا بابا یہ سر ہمیں دے دو, فرمایا اس ظالموں تم تو کہتے تھے یہ یزید کے باغی ہے, یہ تو نواسا رسول ہے, تمہیں سال کو شرم نہیں آئی, مجھے تو سر دیکھ کر کلمہ نصیب ہو گیا ہے. کہنے لگے چپ کر جا ورنہ تیرا سر تم سے ادا کر دے گی. اور میں آج اب مجھے زندہ رہنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, جب حسین ابن علی قربان ہو گئے تو میں کون ہوں؟ تلوار نکالی, جنگ کرنا شروع کر دی, حتیٰ کہ انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ بھی پیش کر دیا, اور قیامت تک کے لیے امام حسین کے غلاموں میں اپنا نام لکھوا دیا, جس کا چہرہ دیکھ کر کلمہ نصیب ہو جائے. سبحان اللہ, جس کے نواسے کی یہ شان ہو ان کے نانے کا کیا مقام. سبحان اللہ, اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آل بیت اطہار کی پکی اور سچی محبت و عقیدت نصیب کروائے. اللہ اس گھر کو سادو آباد رکھے, مرکزی میلاد مصطفیٰ کوثر کو دن دہنی رات چلنی کی عطا فرمائے. دیکھو کہاں صدر سے چلتے ہیں, سبحان اللہ, اور یہاں تشریف لاتے ہیں, سبحان اللہ, اور یہ بھی محبت آپ کی ہے, یہ آپ بھی یہاں سے چلتے ہیں اور صدر جہاں آپ کو اطلاع ملتی ہے وہاں پہنچ جاتے ہیں, تو پتہ چلا حضور کے چاہنے والے آپس میں بڑی محبت کرتے ہیں. سبحان اللہ, اللہ اس محبت کو سلامت رکھے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.